शहीद बीबी को वो मौका नहीं दी गई। 1988 में हुकूमत बनी तो 1 साल की हुकूमत, वो भी कैसी हुकूमत, और फिर कैसे हमें निकाला गया। फिर 1993 से 1996 तक जो हुकूमत चली, उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को फिर से निकाला गया। और जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 2008 में आई थी तो तीसरी बार वजीर आजम बननी थी, और ना सिर्फ इस शहर को, इस मुल्क को एक आलमी ताकत बनानी थी, तो उसको शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जब 1988 में या 93 में कराची के मंसूबे के लिए कराची पैकेज के ऐलान हुआ, जिसमें लियारी एक्सप्रेसवे भी था और ये मलीर एक्सप्रेसवे भी था, तो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर जियाला के लिए और मेरे लिए बतौर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बेटे के हैसियत में एक फख्र की दिन है कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो कि ये ख्वाब हमने मुकम्मल करके दिखाया है। मैं जनवरी 2025 में मैंने इस मंसूबा का, जनवरी 2025 में मैंने इस मंसूबा का पहला फेज का इफ्तिताह किया। जून 2025 में सीएम साहब ने इस मंसूबा का दूसरा फेज का इफ्तिताह किया, और आज इस मंसूबा का मुकम्मल करने के लिए मैं पहुंचा हूं। 2026 है और हमने इस मंसूबा को मुकम्मल करके दिखाया है। वो भी इस मंसूबा को शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत हमने बनाया है। वैसे ही जैसे हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की ख्वाब थी कि थर कोल से थर के मकामी अवाम को मुआशी फायदा हो, इस सूबा को मुआशी फायदा हो, इस मुल्क की मुआशी फायदा हो, तो आपने वैसे जैसे थर कोल का मंसूबा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू मुकम्मल किया, वैसे ही हमने ये शारे भुट्टो का मंसूबा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से मुकम्मल किया है। हमारा जिम्मेदारी है कि हम पाकिस्तान की आवाम की, सिंध के आवाम की और इस शहर की आवाम की खिदमत करें, इनके मसाइल का हल निकालें। और मुझे एहसास है कि इस वक्त पाकिस्तान के अवाम मुश्किल में है, मुआशी मुश्किलात है, मुआशी मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है, और खास तौर पे जो इजराइल और अमेरिका का जंग है ईरान के साथ, उसकी वजह से जो दुनिया में मुआशी बहरान है, उसका बोझ आप उठा रहे हो। ना सिर्फ आप उठा रहे हो, मगर दुनिया भर के गरीब अवाम, मेहनत कश अवाम ये बोझ उठा रहे हैं। इस जंग का बोझ आप अपना बिजली के बिल में, आप अपना पेट्रोल की बिल में, आपके अपने खाने पीने के अशिया आपके राशन के बिल में, आप इस जंग के बोझ इस वक्त उठा रहे हो। और मैं समझता हूं कि जो भी इस वक्त मेहनत कर रहा है जंग बंदी के लिए, अमन कायम करने के लिए, तो वो अल्लाह ताला का काम कर रहे हैं। अगर अमन होगा, मुसलसल अमन होगा, तो ये मुआशी मुश्किलात में कमी होगी। अगर ये जंग जारी रहेगा, अगर इस जंग का कोई हल नहीं निकलेगा, तो मुझे ये डर है, ये खौफ है कि मेरे पाकिस्तान के अवाम, मेरे कराची के अवाम के लिए जो मुआशी मुश्किलात आने वाले हैं वो बहुत ही संगीन होंगे। तो एक तो मैं समझता हूं
کہ جو بھی اس سلسلے میں محنت کر رہے ہیں، خاص طور پہ جو ہمارا فیلڈ مارشل ہے، چیف آف ڈیفنس فورسز کا عاصم منیر صاحب ہے، ان کا محنت، وزیر اعظم صاحب کا محنت، ان کا پورا ٹیم کا محنت، ہم اس لیے شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ محنت جاری ہے، نہ صرف اس لیے کہ ہم امن پسند لوگ ہیں، ہم جنگ کے خلاف تاریخی طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی جنگ کے خلاف رہی ہے، مگر خاص طور پہ اس موقع اگر پاکستان کے عوام معاشی مشکلات میں ہیں تو اس معاشی مشکلات کو کم کرنے کے لیے ہم سب دعا گو ہے کہ یہ امن کی جو کوشش ہے، یہ جنگ بندی کی جو کوشش ہے، یہ کامیاب ہو، یہ جلد از جلد کامیاب ہو، تاکہ یہ معاشی مشکلات بھی، عوام کے معاشی مشکلات بھی، ان مسائل میں کمی کیا جائے۔ مگر ساتھ ساتھ ہم بھی کوشش کر رہے ہیں، اپنے محدود وسائل میں ہم بھی کوشش کریں گے کہ عوام کے معاشی مشکلات میں کمی آئے۔ ہم ساتھ ساتھ ہمارا یہ کوشش ہوگا کہ ہم عوام کے لیے ایسے معاشی موقع فراہم کیا جائے تاکہ عوام کو روزگار ملے، ان معاشی مشکلات میں کوئی ریلیف دیا جائے۔ اور اس سلسلے میں ایک طرف تو آپ کے جو ریلیف کے منصوبے ہیں، جو حکومت سندھ کسان کارڈ کے تھرو کسانوں کو ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے، جو موٹر سائیکل ڈرائیورز ہیں ان کے لیے آپ نے یہ منصوبہ شروع کیا ہے کہ ان کو تھوڑا سبسڈی دیا جائے۔ ساتھ ساتھ میں نے وزیر اعلیٰ صاحب سے ریکویسٹ کیا ہے اور سنا ہے کہ پچھلے کیبنٹ میٹنگ میں اس کا اپروول بھی ملا ہے کہ ہمارے ماہی گیروں کے لیے بھی اس قسم کا سپورٹ اور ریلیف دیا جائے، مگر ہمارے پاس اتنا تو معاشی یا فسکل سپیس نہیں ہے کہ میں ہر کراچی آئٹ کے پاس یا ہر سندھ میں رہنے والے کے پاس یا ہر ملک میں ایک شہری کے پاس پہنچوں اور وہ سہولت یا ریلیف پہنچا دوں جس سے یہ معاشی مشکلات میں کمی ہو۔ ہمیں ایسے منصوبے لے کر آنے پڑیں گے جہاں ہم اپنے عوام کے لیے یہ معاشی موقع فراہم کریں کہ جو ہمارے محنت کرنے والے عوام ہیں، جو روزگار چاہتے ہیں، ان کے لیے روزگار کے موقع فراہم کیے جائیں۔ جو ہمارا کاروباری طبقات ہے، جو ہمارا انٹرپرینیورل کلاس ہے، اگر وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کا کاروبار میں آسانیاں پیدا کیا جائے۔ تو اسی سلسلے میں انشاءاللہ تعالی جو سندھ حکومت ہے، ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پاکستان میں لیڈ کر رہے ہیں، اس خطے میں لیڈ کر رہے ہیں۔ عالمی اداروں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے منصوبے ہیں، اکانومسٹ میگزین نے ان کو عالمی سطح پہ اس کو ریٹ کیا ہے۔ یہ بھی جو شارے بھٹو کا قاسم جو شارے بھٹو کا منصوبہ ہے، یہ منصوبہ بھی یونائٹڈ نیشنز کے جو فورم ہے وہاں 3-4 جو سندھ کے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے منصوبے ہیں ان کا عالمی سطح کا ریکگنیشن ملا ہے، اور ان میں سے ایک آپ کا یہ شارے بھٹو ہے۔ تو ہمیں معلوم ہے تو چاہے شارے بھٹو ہو، چاہے تھرکول ہو، چاہے جرگ ملک یاتیار برج ہو، یا تھٹا سچاول برج ہو، یا جو بھی آپ کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا منصوبہ ہے، ہم نے اب یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کام کر سکتی ہے، ڈیلیور کر سکتی ہے اور عالمی سطح کا ڈیلیوری کروا سکتی ہے۔ تو ہم انشاءاللہ تعالی اب ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو اس صوبے میں اور اس شہر میں ایسے منصوبے لے کر آئیں گے جس سے معاشی ایکٹیویٹی ہوگا، جس سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے، جس سے ہمارا کاروباری طبقوں کو کاروبار کرنے کے موقع ملیں گے، اور جس سے اس شہر کے عوام کے لیے، اس صوبے کے عوام کے لیے اور اس ملک کے عوام کے لیے ایسے موقع فراہم کیا جائے۔ ان میں سے ایک انشاءاللہ تعالی منصوبہ ایسے ہوگا کہ ہم کراچی کے جو ہمارا کوسٹ ہے،
कराची कोस्ट पे हम इंशाल्लाह कराची कॉर्निश का मंसूबा शुरू करेंगे और हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप ऐसे कॉर्निश बना के दिखाएंगे कि आपको पाकिस्तान के अवाम को कराची की शहरी को किसी दूसरा मुल्क नहीं जाना पड़ेगा, किसी मिडिल ईस्टर्न ममालिक में जाना नहीं पड़ेगा। आपको इंशाअल्लाह ताला हम आलमी सतह का कराची के लिए एक ऐसा मॉडर्न पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू कॉर्निश बना के दिखाएंगे। साथ साथ इंशाअल्लाह ताला हम कराची में एक ऐसा इदारा कायम करेंगे, एक ऐसा सेंटर कायम करेंगे